بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں نسیم صادق، آج میں جو بات کرنے جا رہا ہوں بڑی اہم ہے، اور یاد رکھیے گا یہ آپ کے لیے، پاکستان کے لیے، اپنی نسلوں کی بقا کے لیے ہے۔ دیکھیں، ہم کچھ ایسا نہیں کر رہے کہ جسے آنے والے وقت کے لیے ہم کچھ پلان کریں، کم سے کم پاکستان میں ایسا نہیں ہو رہا، نہ ہم پاکستان میں رہنے والے لوگ کر رہے ہیں، نہ ہماری حکومتیں گورنمنٹ کر رہی ہیں۔ ابھی پاکستان میں جو ڈگری چلتی ہے گرمی کی، جو ہے نا، وہ زیادہ 40-45-42 ہی ہوتی ہے، تو اتنا مشکل ہو جاتا ہے پاکستان میں۔ اب ان دنوں میں جولائی کی بات کر رہا ہوں، اتنی سخت گرمی ہے کہ صبح اٹھتے ہی اعلان سننے کو ملتے ہیں کہ فلاں جگہ پہ فلاں فوت ہو گیا، فلاں گلی میں فلاں فوت ہو گیا، تو جا کے پتہ چلتا ہے کہ گرمی برداشت نہیں ہوئی، ان کو ہارٹ اٹیک ہوا تو اٹیک ہے، مگر اس سے پہلے کبھی ایسا مسئلہ نہیں تھا۔ یاد رکھیے گا، آنے والے وقت میں، ٹھیک ہے نا، محکمہ موسمیات جو ہے نا، ان کی رپورٹ کے مطابق جو ہے، آنے والے 6-7 سال میں پاکستان میں 55-60 ڈگری معمولی ہو گئی ہے، یعنی کہ آپ کو سروائیو کرنا مشکل ہو جائے گا، جینا مشکل ہو جائے گا، اتنی گرمی میں دماغ پگھل جاتا ہے، آپ سوچ نہیں سکتے کہ آپ کیسے سروائیو کریں گے۔ ہمارے پاس پلان نہیں ہے، پلاننگ نہیں ہے، ایک ہی چیز ہے جو اس مشکل وقت سے آپ کو بچا سکتی ہے، ایک ہی، اور وہ اب آپ کے ہاتھ میں ہے، وہ ہیں درخت، وہ ہیں پودے، وہ ہے جنگلات۔ زیادہ زیادہ ہم اپنی چھت پہ، اپنی گلی میں، اپنے سکول میں، اپنے کاروبار میں، اپنے روڈ کی سائڈ پہ، ہم میں زیادہ زیادہ 5-6 فٹ کے پودے آج لگانا شروع کر دیں، تاکہ آنے والے 3-4 سال میں وہ درخت بن جائیں۔ آپ سے پتہ ہے، ایک درخت اور دوسرے درخت میں 5 فٹ کا فرق ہوتا ہے، 2 سے 2.5 انسانوں کو وہ آکسیجن دیتے ہیں، یہ کتنا ضروری ہے آپ کے لیے، جنرلی یہ نسلوں کی میں بات کر رہا ہوں۔ آج کے جو بزرگ ہیں، آج کے جو بابے ہیں، وہ کام کا آغاز کریں اپنے بچوں کے لیے، جو نوجوان ہیں وہ اپنے بزرگوں کے لیے آج یہ کام کریں، اور جو بالکل ینگ ہیں وہ اپنے چھوٹے بچوں بہن بھائیوں کے لیے یہ کام کریں۔ خدا کے لیے یہ ایسا کام ہے، اگر آپ درخت نہ لگائے، آپ نے اپنے ملک کو سرسبز نہ کیا، تو گرمی میں آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے آنے والی نسلیں وہ گرمی میں مر جائیں؟ میں گرمی کی بات کر رہا ہوں، دجالی قوتیں بھی بہت کچھ کر رہی ہیں آپ کے لیے، اس سے بچنا ہے تو پاکستان میں درخت لگائیں۔ کل سے ہی میرے اس ویڈیو کو شیئر کریں، شیئر کریں، زیادہ لوگوں کے پاس جائے، تاکہ زیادہ درخت لگ سکیں۔ چھت پہ شروع کر دیں، کل کو گملے رکھیں پودے لگانے، یا پھر دروازے کے آگے شروع کر دیں، پھر فیکٹریوں میں شروع کر دیں، جہاں جہاں ہو سکتا ہے، آپ کا محلہ سے لگے جیسے گرین ہے بالکل، درخت لگائیں، زندگی بچائیں۔